पौलुस रसूल का खत कुलसियों की कलीसिया के नाम, तीसरा बाब, उसकी 23वीं आयत। और खुदावंद के जिंदा पाक कलाम में यूं लिखा है, जो काम करो जी से करो। किससे करो जी? जो काम करो जी से करो, ये जानकर के खुदावंद के लिए करते हो, ना के आदमियों के लिए। आमीन, प्रेज द लॉर्ड। जो काम करते हो जी से करो। खुदा ये चाहता है कि हम जो कुछ भी करते हैं पूरे दिल के साथ उसको करें, पूरी लगन के साथ करें, दिल की सच्चाई से करें, दिल की मोहब्बत से करें। लेकिन हकीकत ये है कि हम अपनी जिंदगी में रोजाना जो काम करते हैं उनमें से 98% काम बेदिली से करते हैं और बुड़बुड़ाहट के साथ करते हैं। ऐसा ही है। बहनें जब सुबह उठती हैं बर्तन देखती हैं, फिर अन्य भांडे, कपड़ों का ढेर देखती हैं, की मुसीबत है, अन्य कपड़े, हांडी पकानी है, सब्जी लैके आनी, बच्चों को स्कूल भेजना, हर रोज मैं कोई काम करनी है। बंदे उठते हैं फिर ड्यूटी पे जाना, जी से नहीं अब ये कर रहे, बेदिली से कर रहे हैं। बच्चे उठ रहे हैं, माएँ उनको उठा रही, बेटा उठो स्कूल का टाइम हो गया। अच्छा अम्मी जी, बेदिली, जी से नहीं हम कर रहे, खुशी से कोई काम नहीं कर रहे। मैं आपको बताना चाहता हूं कि हम खुशी से क्यों इन कामों को सरंजाम नहीं दे पाते। एक गवाही आपको बताना चाहता हूं अपनी पर्सनल लाइफ की, कि इस आयत ने मेरी जिंदगी को किस तरह तब्दील किया। मैं एक जगह पर जॉब करता था, 97 की बात आपको बता रहा हूं। तो मैं एक जगह पर ऑफिस बॉय लग गया, चाय बनानी, बिल जमा करा के आने, फाइल के अंदर पेपर लगाने, बैंक से जाके चेक कैश करा के आना, बच्चा जमूरा जो होता है आप समझते हैं, वो लग गया मैं एक ऑफिस के अंदर। और वहां पर इतने ज्यादा विजिटर आते थे उस ऑफिस के अंदर। मेरा जो बॉस था वो इतना मेहमान नवाज था कि वो कहता था कि जो बंदा बिल देने के लिए भी हमारे ऑफिस में आता है, जो डाकिया ढाक लेकर आता है उसको भी चाय पिलानी, जो बंदा बिल लेके आया है बिजली का, टेलीफोन का, उसको भी चाय पिलानी, ठीक है, जो मेरे दोस्त आएंगे उसको भी चाय पिलानी, जो साथ वाले ऑफिस के लोग हैं उनके भी बेटा काम कर दिया करो, किसी की कॉपी करवा दिया करो, कोई परेशान हो उससे पूछ लिया करो, अगर किसी के ऑफिस का लड़का नहीं आता तो उससे पूछ लिया करो कि भाईजान को काम ते नहीं दफ्तर च, मैनू दसो मैं कर देना। और मैं बुड़बुड़ाहट का शिकार था। मैं कहा की मुसीबत है यार, एक तो अपने दफ्तर का काम है, ऊपर से मेरा बॉस मुझे दूसरे लोगों के ताल्लुक से बताता है। फिर ऑफिस की बैक साइड पे एक खिड़की थी, उस खिड़की के ऊपर 2 कनालियां रखी थी, एक के अंदर पानी था और एक के अंदर बाजरा था। डेली का 1 किलो बाजरा लाके मैं सुबह उस कनाली के अंदर डालता था। और वहां पर जंगली कबूतर आते थे, देसी कबूतर जो ग्रे रंग का होता है, आपको पता, देसी कबूतर जो लकवा आ जाए तो अक्सर लोग उसको गलत फहमी में खा लेते हैं, हालांकि उससे होता कुछ नहीं। तो वहां पर एक दरबार था, शाह अब्दुल माली दरबार। उस दरबार पे कबूतर ही कबूतर है। अगर आप कभी लाहौर होटल की तरफ गए हो तो लाहौर होटल से सामने की तरफ एक सड़क जाती है, उस सड़क के सेंटर में जाके वो दरबार है और वहां पे लोग बाजरा, दाल, ऐसी चीजें लेके जाते हैं, दाना, और वहां पर डालते हैं। और वहां पर हजारों की तादाद में कबूतर डेली आते हैं और उस इलाके में फिरते रहते हैं। तो मेरा बॉस कहने लगा कि बेटा ये नेकी का काम है, तुम सुबह 1 किलो बाजरा लेकर आया करो और कनाली के अंदर पानी भी डाला करो। लेकिन कबूतर क्या करते थे, कबूतर पानी तो पीते ही थे, लेकिन वो आके अपने पर मारते थे, उसके अंदर पानी गिरा देते थे और थोड़ी देर के बाद ये दोहरी खाली हो जाती। मेरा बॉस कहना जी पुत्र आज तू पानी नहीं पाया। मैं दिल च कहना साहब पानी मैं कितनी बारी पा बैठा, ए बार बार अपने परम दे नाल खिला देंदे ने, इन्हां नूं शौकियां चढ़ियां। वो मुझे कबूतर जहर लगते थे, बुरे लगते थे मुझे। और अगर कोई ऑफिस में हमारे बंदा आ रहा होता था, बिल्कुल सीढ़ियों के सामने हमारा ऑफिस था, और जब कोई मेहमान सीढ़ियां चढ़ता था मेरा पारा हाई हो जाता था कि अब इसके लिए चाय बनानी पड़ेगी, अब इसके लिए कप धोना पड़ेगा, और ये खाली चाय भी नहीं पिएगा, ये बिस्किट भी खाएगा साथ। और कई ऐसे भूखे आते थे जो कहते थे सर जी बिस्किटा ना मेरा कुछ नहीं जब बनना, मैनू लक्ष्मी चौक तो छोले मंगवा दो मन्ने दे। वहां पे एक बड़ा मशहूर है मन्ना छोलों वाला, उससे चने लेके आने, और मैं बेजारी से काम कर। जो कुछ करो किससे करो जी? जी से करो। आज हम जो कुछ भी कर रहे हैं जी से नहीं कर। और मैं इतना बेजार था, मुझे लगता था कि पता नहीं मैं गुलाम हूं, जो भी कोई आता वो मुझे अपना काम बता देता है, मुझे अपना काम बता देता है। और ऊपर से माँ बाप मेरे थे कोई नहीं, इधर बैठक पे मैं रहता था, अपने कपड़े मुझे खुद धोने पड़ते थे। घर जब मैं आता था बैठक के अंदर तो मेरे अपने कपड़े पड़े होते धोने के लिए। अच्छा जी, खुद कपड़े धो रहा हूं, उसके बाद उन कपड़ों को इस्त्री भी करना है, सारे काम खुद करने, बैठक की सफाई भी खुद करनी। बुड़बुड़ाहट का मैं शिकार था, सारा दिन मैं बुड़बुड़ाता रहता था। लेकिन 99 में खुदाम यीशु मसीह मेरी जिंदगी में आ और मैंने बाइबल मुकद्दस को पढ़ना शुरू किया। जब बाइबल मुकद्दस को पढ़ रहा था तो कुलसियों के खत के 3 बाब की 23वीं आयत मैंने पढ़ी, जो कुछ करते हो जी से करो। और आगे क्या लिखा है, ये जानकर करो कि खुदावंद के लिए करते हो, ना के
آدمیوں کے لیے. اس آیت نے میری زندگی کو بدل دیا. وہ بندے اور وہ کبوتر جن کو میں ڈیلی بیزاری کے ساتھ دانا ڈالتا تھا اور باجرہ لے کے آتا تھا اور ان کو دیکھنا میں پسند نہیں کرتا تھا, ان کبوتروں کے تعلق سے میں نے خدا یسوع مسیح کی بات سنی, ہوا کے پرندوں کو دیکھا تو میں نے ان کو واچ کرنا شروع کیا اور میں خوشی سے ان کے لیے دانا لے کر آتا تھا کہ یہ دانا میں کبوتروں کو نہیں ڈال رہا, یہ تو میں خداوند کے لیے کر رہا ہوں. ہاللیلویا. یہ بندہ جو میرے باس کا دوست ہے, میرا جاننے والا نہیں, لیکن خداوند مجھے موقع فراہم کر رہا ہے کہ میں اس شخص کی خدمت کروں. ہاللیلویا. یہ بزرگ آدمی جو بل جمع کرانے کے لیے جا رہا ہے, یہ دھوپ میں کہاں بیچارہ سڑے گا, انکل جی مینو دے دیو میں بل جمع کرا دوں. ہاللیلویا. میرا سوچنے کا انداز بدل گیا اور میں نے سوچا کہ میں جو کچھ بھی آج سے کروں گا وہ خداوند کے لیے کروں گا. اور آگے لکھا ہے یہ جان کر کرو کہ خداوند کے لیے کرتے ہو, نہ کہ آدمیوں کے لیے. وہ بیویاں جو صبح اٹھتی ہیں, وہ عورتیں, میں نے دیکھا کہ عورتیں عام طور پر 40 سے 45 ایئر کے بعد جوڑوں کی دردوں کا شکار ہو جاتی. آج سے 40 سال پہلے ایسا نہیں تھا. 40 سے 50 سال پہلے عورتیں جو تھیں وہ محنت زیادہ کرتی تھی اور تھکاوٹ بھی انہیں نہیں ہوتی. میری جو ساس ہیں وہ مجھے اکثر بتاتی ہیں کہ پتر میں 5 بچے پالے تے میرا سوہرا ایڈا ڈاڈا سی, وہ مینوں کہندا سی کہ بیٹا اس زمانے میں تو پیمپر تھا ہی نہیں. آج تو پیمپر کے اتنے برانڈ ہیں کہ پیمپر جو بیچنے وہ پاگل ہو گئے. اینے پیمپر آئی جا رہے ہیں, کوئی کسی برانڈ کا, کوئی منا تو کوئی بیبی تو کوئی فلانا تو پیمپر ہیں, سہولت ہے. لیکن اس زمانے میں نیپکن ہوتے تھے. تو وہ کہتا تھا, جو ان کا سسر تھا, وہ کہتا تھا کہ پتر نیپکن دھونے نے ڈیٹول اور وہ بعد میں استری کرنا, استری کر کے نیپکن بچے نے لانا. 5 بچے. آپ سوچ سکتے ہیں, کوئی سسو کر رہا ہے, کوئی کچھ کر رہا ہے, کوئی کچھ کر رہا ہے. ایک کو سیدھا کیا, دوسرے نے اپنے آپ کو گندا کر لیا, دوسرے کو صاف کیا تو چوتھا گندا ہو گیا. سارا دن اسی. اور وہ کہتی کہ سینکڑوں کی تعداد میں نیپکن تھی, لیکن میں ان کو دھوتی تھی, ان کو سکھاتی تھی اور پھر ان کو استری بھی کرتی تھی. ڈیلی کا یہ میرا کام تھا کہ میں تقریباً 70 سے 80 نیپکن استری کر کے رات کو رکھتی تھی, جو اگلے دن سارا دن استعمال ہوتے تھے. مشکل تھا اس وقت, لیکن عورتوں کو دردیں تکلیفیں نہیں تھی. تو جب بھی بہنیں اپنے دن کا آغاز کریں, وہ یہ سوچیں کہ خداوند نے مجھے توفیق دی ہے کہ میں آج اپنے گھر والوں کے لیے برتن دھوؤں, میں کپڑے دھوؤں گی, یہ میری خدمت ہے, یہ مجھے خداوند نے دیا. میں ایک گاؤں میں گیا اور اس گاؤں کے اندر میں نے ایک بہن کے لیے دعا کی جو چارپائی پر تھی اور وہ بیمار تھی, اور اس بہن نے مجھ سے ریکویسٹ کی آنسوؤں کے ساتھ. اس نے کہا پادری صاحب میرے لیے دعا کریں, کیونکہ میں کئی مہینوں سے بیڈ کے اوپر ہوں, اور جب میرے بچے صبح اسکول جاتے ہیں تو میں ان کو ناشتہ بنا کے نہیں دے سکتا, اور میرا شوہر جس کو ناشتہ بنانا نہیں آتا, وہ بیچارہ جیسے بھی ہے الٹا سیدھا میرے بچوں کو بنا کے کھلاتا ہے. میں دیکھتی ہوں کہ میرا شوہر محنت کر رہا ہے, وہ کام پہ بھی جاتا ہے, میرے حصے کا بھی کام کرتا ہے. اور اس نے کہا میں دل سے دکھی ہوں کہ میں اپنے بچوں کو ناشتہ بنا کے نہیں دے سکتی, میں اپنے بچوں کے کپڑے نہیں دھو سکتی, میں اپنے بچوں کے کام نہیں کر سکتی. اور یہاں پر جن کے ہاتھ پیر ٹھیک ہے وہ بڑبڑا رہی, وہ کہہ رہی ہیں کہ مصیبت ہے, تینوں نے تو پیمپر لایا سی, تو پھر آ گئی, پریشان ہے. اگر میں اور آپ یہ سوچ کے کریں کہ ہم خداوند کے لیے کر رہے ہیں تو پھر فکر کسی چیز کی رہے گی. عورت خوشی سے ہر کام کرے گی, کپڑے دھوئے گی خوشی سے, کیونکہ وہ یہ سمجھے گی کہ خداوند نے مجھے ڈیوٹی دی ہے, میں تو خداوند کے لیے کر رہی ہوں. میں گھر کی صفائی کر رہی ہوں, یہ تو خداوند نے مجھے ڈیوٹی بخشی ہے, خداوند کا شکر ہو, اس نے مجھے صحت سلامتی دی ہے تاکہ میں اپنے گھر کا انتظام سنبھال سکوں. جب شوہر گھر سے باہر جاتا ہے تو وہ خوشی اور شادمانی کے ساتھ جائے گا کہ یہ نوکری جو خداوند نے مجھے دی ہے اس لیے دی ہے تاکہ میں اپنے بچوں کی صرف فیسیں ادا کر سکوں, اپنے گھر کا انتظام کر سکوں. دنیا کے اندر ہزاروں لوگ, لاکھوں لوگ بے روزگار پھر رہے ہیں, وہ دعائیں کراتے ہیں ہم سے کہ پادری صاحب دعا کر دے نوکری مل جائے. تو جہے بندے کو نوکری ہے وہ آوازار ہوئے پے, وہ کہہ رہے ہیں جی کیا مصیبت ہے, صبح اٹھ کے جانا پڑتا ہے, سارا دن وہاں پہ مٹھی کھاتے ہیں, باس کی باتیں سنتے ہیں. آپ بلیو کریں, میں نے جو آپ کو اپنی پہلی حالت بتائی کہ میں کس طرح سے بڑبڑانے والا شخص تھا, جب میں نے اس آیت کو پڑھا کہ یہ سب کچھ تو خداوند کے لیے کر رہا ہوں, تو میرے نظریات بدل گئے. میرا توکل بھی انسانوں پر نہیں رہا. پھر جب آپ خداوند کے لیے کریں گے, اگر میں آپ کو ٹھنڈا پانی پلاؤں گا یہ جان کر کہ آپ خداوند کے ہیں, تو پھر میری توقع یہ نہیں ہوگی کہ بھائی میری تعریف کریں. میں تو خوش ہوں گا کہ میں نے خداوند کے لیے اس بھائی کو پانی پلایا, اس بہن کو پانی پلایا, خداوند اس کا مجھے اجر دے گا. اگر میں کسی کی ہیلپ کر دوں گا معاشی طور پر یا مورلی اس کی سپورٹ کر دوں گا, تو میرا دھیان اس بات کی طرف نہیں ہوگا کہ یہ بندہ مجھے اس کے عوض میں کیا دے گا. میرا دھیان تو خدا کی طرف ہوگا کہ میں نے اس شخص کی مدد کی ہے, خدا مجھے اس کا اجر دے گا. میں نے یہ خداوند کے لیے کیا, اس پر احسان چڑھانے کے لیے نہیں کیا. تو میں آپ کو یہ سکھانا چاہتا ہوں اپنی زندگی میں جو کچھ بھی آپ کر رہے ہیں اس کو خداوند کے لیے کرنا شروع کریں. آمین. آپ دیکھیں گے آپ کی زندگی کے اندر سکون آ جائے گا. آج ہم بڑبڑاہٹ کا شکار ہیں, بیماریوں کا شکار ہیں, بلڈ پریشر, شوگر لوگوں کو ہے. میں یہ سمجھتا ہوں آج سے پہلے اتنی نہیں تھی. میں نے نہیں اپنے
بڑے بزرگوں کو کبھی سنا کہ ان کا بلڈ پریشر ہائی ہوا ہے؟ آج ہر بچے کا بلڈ پریشر ہائی ہے، شوگر ہے، پتہ نہیں کون کون سی بیماریاں ہیں۔ وجہ یہ ہے کہ ہم ہر چیز کو کہ پتر ہے ذرا سودا تے لیا دے میں، امی جی تانوں میں ہی لبا ہوں، اے جے میں دال لیا دی تسی ادوں ہی دس دینا سی۔ بڑبڑاتے ہیں نا بچے، یہ بچے یہاں پہ بیٹھے ہوئے، میں آج یہ سوچ رہا تھا کہ خداوند یہ کلام تو نے مجھے دیا تو بچہ تو کوئی نظر نہیں آ رہا، بچے بھر گئے ہیں آج، اور یہ بچے وہ ہیں جو پہلے کبھی آئے نہیں آپ، ایسی بات ہے، آپ فرسٹ ٹائم آئے ہو یہاں پہ، گاڈ بلیس یو، ان کے لیے تالیاں بجائے۔ بچوں کو میں نے دیکھا ہے جب بچوں کو سودا لینے کے لیے مائیں بھیجتی ہیں تو بچے بہت بڑبڑاتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ تسی مینوں ہی سارے کام کہنے نے، وہ چھوٹا ویکھو ستا ہے، انہوں بھی ٹھایا کرو، انہوں بھی کام تے بھیجیا کرو، دہی میں نے لے کے آنا ہے، چھوٹے بھائی کو اسکول سے میں نے لے کے آنا ہے، فلاں کام میں نے کرنا ہے، فلاں میں نے کرنا ہے، سارے کام میں نے کرنے۔ لیکن اگر وہ بچہ یا وہ بچی یہ جان کر کرے کہ میں خداوند کے لیے کر رہی ہوں تو پھر بڑبڑاہٹ کیسی؟ اگر ماں شکر گزاری کے ساتھ گھر کا کام کرے گی تو وہ اپنی بیٹی کو یہ میسج دے گی کہ بیٹا یہ خدمت کا کام ہے، یہ شکر گزاری کا کام ہے، یہ خداوند نے آپ کو بخشا ہے، اس سے برکت ہمیں ملے گی۔ تو بیٹی بھی یہ چیز سیکھ لے گی کہ گھر کا کام کرنا بیزاری کا کام نہیں ہے، یہ پریشر نہیں ہے۔ بہت سی عورتیں کہتی ہیں آپس میں جب بیٹھتی نا، بہنا سارا دن کام کر کے گزر، ساری عمر انجی کٹ چھڈی اسی، یہ خدا نے ڈیوٹی دی آپ کو۔ بندے کہیں بس جی اسی تو بڑی محنت کر کے مار گئے۔ شکر کرو آپ کے ہاتھ پیر ہیں، آپ محنت کر سکتے ہیں۔ دنیا کے اندر بے شمار ایسے لوگ ہیں جنہوں نے جب سے آنکھ کھولی ویل چیئر کے اوپر ہی، وہ چل بھی نہیں سکے۔ آپ کو تو خدا نے توفیق دے دی کہ کوئی چیز کھینچ سکتے ہیں، آپ نوالا بنا کے توڑ کے اپنے منہ کے اندر لے جا سکتے ہیں۔ کئی ایسے ان کے ہاتھ ہی نہیں۔ میں نے ایک تصویر دیکھی تھی، ایک بوڑھا شخص تقریباً 50 سے 55 سال، اس کی اپنی عمر 60 سال کے لگ بھگ ہوگا، اور اس کی 80-85 سال کی بزرگ ماں اس کو کھانا کھلا رہی ہے، اخبار کے اندر ایک روٹی ہے اور اس کے اوپر سالن پڑا ہے، اور وہ بوڑھا آدمی اس کے ہاتھ نہیں ہے، اس کا بیٹا ہے، لیکن اس کی بوڑھی ماں 85 سال کی توڑ کے اس کو نوالے دے گی۔ لیکن ہم شکر گزار نہیں ہیں، ہم آج بیزاری سے بھرے ہیں۔ جو کچھ کرو جی سے کرو، اور جب ہم کوئی بھی چیز جی سے کریں گے، دل سے کریں گے تو وہ اچھا ہوگا۔ کھانا بنائیں گے اس کے اندر ٹیسٹ ہوگا، صفائی کریں گے تو لوگوں کو نظر آئے گی صفائی، اور جب ہم خداوند کے لیے کریں گے تو ہم انسانوں سے تعریف کی توقع نہیں کریں۔ بہت سی عورتیں اس بات پہ لڑ پڑتی، میں نہیں محنت لا کے بریانی بنائی، کسی نے تعریف ہی نہیں کی۔ بھائی آپ نے خداوند کے لیے بنائی ہے، یہ سوچ کے بنایا کہ میں اپنے شوہر کے لیے، اپنے بچوں کے لیے نہیں بنا رہی، میں تو خداوند کے لیے بنا رہی ہوں۔ جب میرے بچے کھائیں گے تو اس سے خداوند خوش ہوگا، کیونکہ یہ ذمہ داری مجھے خدا نے دی تھی، میں نے اس کو دل سے کیا ہے، اب اس کی برکت مجھے خدا سے ملنی۔ آمین۔ سمجھ آئی آپ کو یہ بات؟ اگر کوئی بہو ہے اور وہ اپنی ساس کی خدمت کرتی ہے یہ جان کر کہ میں خداوند کی خدمت کر رہی ہوں، وہ ساس کے اندر خداوند کو دیکھے تو کتنے حالات بدل جائیں۔ بہو جو ہے وہ ساس کو اس طرح سے دیکھے، اور ساس جو ہے وہ بہو کو اس انداز سے دیکھے کہ میں یہ خدمت جو کر رہی ہوں، جو اس سے محبت کر رہی ہوں اس بچی سے، میں خداوند کے لیے سب کچھ کر رہی ہوں، تو فیملیز کے اندر کتنی برکت آ جائے گی۔ آج ہم جو کچھ بھی کر رہے ہیں اپنے لیے کر رہے ہیں، اور جو کچھ کر رہے ہیں دوسروں کو جتانے کے لیے کر رہے ہیں کہ مینوں دیکھو تہاڈا کتنا خیال ہے، تے میں دیکھو کتنا چنگا ہوں، تے تسی دیکھو کڈے پیڑے۔ یہ ہمارا نظریہ ہے۔ لیکن جب ہم خداوند کے لیے کریں گے تو پھر انسانوں سے اجر پانے کی خواہش ہمارے اندر سے نکل جائے گی، اور جب یہ خواہش ہمارے اندر سے نکل جائے گی تو یقین مانے آپ بڑے ایزی ہو جائیں گے، آپ خوشحال ہو جائیں گے، آپ بیماریوں سے آزاد ہو جائیں گے، آپ جہاں کہیں جائیں گے خوشی سے کام کریں گے۔ ایک چرچ کے اندر کلام سنانے کے لیے میں گیا تو وہاں پر انہوں نے کھانے کا انتظام کیا، کھانے کا جب انتظام کیا تو جس بندے نے برتن دھونے تھے وہ ہی نہیں آیا، تو جب کلام سنا کے میں نیچے اتر رہا تھا تو کھانا بھی سٹارٹ ہو گیا، جلدی سے انہوں نے کھانا دیا، تو ان کے پاس جو پرابلم تھی وہ یہ تھی کہ لوگ زیادہ ہو گئے، پلیٹیں کم۔ وہاں پہ سب لوگوں نے ٹائیاں لگائی تھی، بڑی اچھی شرٹیں پہنی ہوئی تھی، بڑے اچھے کپڑے پہنے ہوئے، اور وہ پادری صاحب کو ڈانٹ رہے تھے کہ پادری صاحب تسی بندہ ایک بلایا، تسی کوئی اور بندہ بلا لو، جلدی کرو۔ میں نے وہاں آستی نے اپنی اٹھائی اور میں بیٹھ گیا وہاں، میں کہ لیاؤ جی بھانڈے کنے نے، کلام میں سنا کے آیا تھا اوپر سے، میں کہ لیاؤ جی کنے برتن نے، اور میں نے برتن دھونے شروع کر دیے۔ مجھے دیکھ کے دوسروں کو بھی شرم آئی اور وہ جلدی سے نیچے بیٹھے، انہوں نے بھی میرے ساتھ دھونے شروع کر دیے، 5 منٹ میں کام ہو گیا۔ میں نے یہ جان کر نہیں کیا تھا کہ یہ پادری صاحب کی ہیلپ ہے، میں نے خداوند کے لیے کیا تھا اور کام ہو گیا سارا۔ آمین۔ جب ہم خداوند کے لیے کریں گے تو کوئی بڑا کوئی چھوٹا کام آپ کو پریشان نہیں کرے گا۔ ایک خادم اپنے چرچ میں اتوار کی عبادت کروانے کے لیے آیا، تو جب اس نے دیکھا تو لوگ سارے گیٹ پہ کھڑے، اس نے اپنی گاڑی سائڈ پہ کھڑی کی تو وہ لوگوں سے پوچھنے لگا کہ عبادت شروع ہونے والی، آپ لوگ گیٹ پہ کھڑے ہو کے کیا کر رہے ہیں؟ انہوں نے کہا جی کمپاؤنڈ کا گٹر بھر گیا، تو پانی بھرا ہوا کمپاؤنڈ کے اندر ہم کیسے اندر جائیں؟ پادری کہتا ہے کیڑی گل ہے؟ اس نے بوٹ اتارے، موزے اتارے اور اندر چلا گیا اس پانی میں سے، اس نے ڈھکن اٹھایا، سائڈ پہ بڑا سا ڈنڈا پڑا ہوتا، ڈنڈا ماریا انہیں گٹر سے، گٹر کھول گیا۔ انہیں کہا جی کوئی اندر نہ آئے، میں پائپ لا کے دھو بھی لوا۔ اس نے پائپ لگا کے دھویا، صاف کیا، وائپر سے اس کو سکھایا، انہیں کہا آؤ
सब आके इबादत कर लो। उसने खुदावंद के लिए गटर खोला था, उसने खुदावंद के लिए वाइपर मारा था, उसने खुदावंद के लिए पानी से उसे धोया था। कितना आसान है। जब हम खुदावंद के लिए कर रहे होते हैं तो फिर हमें किसी से शर्म नहीं आती। दाऊद खुदावंद के लिए नाच रहा था, अपने नौकरों के आगे, बादशाह था, लेकिन वो खुदावंद के लिए नाच रहा था। उसकी बीवी को बुरा लग रहा था। उसकी बीवी कहने लगी तुझे कोई अकल नहीं है, बांकों की तरह जैसे बांका बेहयाई से नाचता वैसे तू नाच रहा था। उसने कहा ये सब तो खुदावंद के लिए था, मुझे तो होश ही नहीं थी कि यहाँ पे मेरे मुलाजिम हैं, यहाँ पे मेरे नौकर हैं, मैं तो अपने बादशाह को तख्त पे बैठा हुआ देख रहा था, मैं तो उसकी प्रस्तिश कर रहा था, मुझे क्या पता कौन मुझे देख रहा है कौन नहीं देख रहा। जब हम खुदावंद के लिए करेंगे तभी बात बनेगी। जब हम खुदावंद के लिए दाई यकी देंगे हमें दुख नहीं होगा, हम खादमों के खिलाफ बोलेंगे क्योंकि हमने तो खुदावंद को दी है। जब हम दाई यकी दे के खादमों के खिलाफ बोलते हैं इसका मतलब है आपने खुदावंद को नहीं दी, तुसी पादरी नूं दित्ती है ते पादरी ने तुहानूं की देना। को कदी लभ्या पादरी कोल कुछ? जो कुछ मिलता खुदावंद से मिलता है, पादरी कुछ नहीं दे सकता। मैं खुद पादरी हूं, मैं आपको एलानिया कहता हूं मेरे को कुछ नहीं जाएगा तानू देने लगे। जो कुछ आपके पास है देने के लिए खुदावंद के पास है, कोई इंसान किसी को कुछ नहीं दे सकता। आज दुनिया बुड़बुड़ा रही पादरियों के खिलाफ, ओ फलाना पादरी चंदा खा रहा है। वो चंदा तुमने अगर पादरी को दिया तो फिर अफसोस है तुमने खुदावंद के लिए देना था, बरकत तुम्हें तब मिलनी थी। अगर आपने खादमों को चंदा दिया है तो खादम आपको कुछ नहीं दे पाएंगे, आपने सारे पैसे खूह खाते डाले। अगर आपने खुदावंद के लिए दिया तो फिर आप बुड़बुड़ाएंगे नहीं। हमने तो खुदावंद के लिए दिया था, अब वो खुदावंद के लिए इस्तेमाल करता है या नहीं करता इसका जवाब उसने देना, आपने नहीं देना। आप खुदावंद के लिए दें और आजाद हो जाएं, खुदावंद की शुक्रगुजारी करें और अजर की तवक्को भी खुदा से करें। जब हम खुदावंद के लिए करते हैं तो सब कुछ करना बहुत ही आसान है। किसी बीमार की, ऐसे बीमार की जिसको ऐसी बीमारी लग गई हो जो खतरनाक तरीन है, मदर टेरेसा कैसे कोर्ट से भरे हुए लोगों की पीप साफ कर लेती, फकत इसलिए क्योंकि वो खुदावंद के लिए करती। आमीन। आज हम लोगों से मोहब्बत नहीं कर पाते, इसकी वजह यह है कि हमारे अंदर खुदावंद की मोहब्बत नहीं और हम खुदावंद के लिए खिदमत नहीं करते। अगर हम खुदावंद के लिए करें तो हम दूसरों के लिए फायदे का बायस होंगे। आज हम दूसरों के लिए फायदे का बायस इसलिए नहीं है क्योंकि हम जो कुछ करते हैं इंसानों को जिताने के लिए करते हैं, एहसान चढ़ाते हैं। और जब एहसान चढ़ाते हैं, किसी की मदद करते हैं, जब वो वक्त पे हमारी मदद नहीं करता तो फिर हम उसके मुखालिफ हो जाते हैं, क्योंकि हमने उसको नीचा दिखाने के लिए या उसके ऊपर एहसान जताने के लिए उसकी मदद की होती। ਜਦੋਂ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਨਾ ਐ ਭਾਈਜਾਨ ਤੁਸੀਂ ਜਰਾ ਆਓ ਜਰਾ ਜਲਦੀ ਸਮਾਨ ਚੁੱਕਣਾ ਘਰ ਦਾ, ਕਹਿੰਦਾ ਬਾਜੀ ਮੇਰੀ ਤੇ ਡਿਊਟੀ ਲੱਗੀ ਪਈ ਜੇ। ਕਹਿੰਦੀ ਵੇਖਿਆ ਤੁਸੀਂ ਭੱਜ ਭੱਜ ਉਹਦੇ ਘਰ ਜਾਂਦੇ ਹੋ, ਉਹ ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੁਲਾਉਂਦਾ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਭੱਜ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਉੱਥੇ। ਜਦੋਂ ਵੀ ਅਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਕਾਲ ਕੀਤੀ, ਜਦੋਂ ਵੀ ਇੱਕ ਦਫਾ ਉਸਨੇ ਇਨਕਾਰ ਕੀਤਾ ਨਾ, ਤੁਸੀਂ ਜਦੋਂ ਵੀ ਇਹਨੂੰ ਬੁਲਾਇਆ ਮੈਂ ਉਹੀ ਦੇਖਿਆ ਉਹ ਨਹੀਂ ਜੇ ਆਇਆ। एक दफा इनकार किया उसने सारा उसका पिछला कैंसिल कर दिया उसका काम। कहती मैं जदों भी बुलाया वो नहीं जे आया, साढ़े तुसी भज भज जाते। खुदावंद के लिए करें, कोई बात नहीं, वो नहीं आया, हमने उस पर तवक्को थोड़ा लगाई है, वो नहीं आया कोई और आ जाएगा। हमारा काम तो निकलना है क्योंकि खुदा ने हमारी मदद करनी है। आमीन। तो आप अगर किसी की हेल्प कर रहे हैं, कुछ भी किसी के लिए कर रहे हैं, तो आप खुदावंद के लिए करें, उसका अजर आपको खुदा देगा और खुदा जो कुछ आपने किया उससे डबल ट्रिपल आपको देगा। आमीन। मैंने आपको कई बार बताया, मैंने एक दफा एक पैंट सिलवाई थी, ये पुराना वाकया मुझे याद आ गया। मैंने पैंट सिलवाई थी बड़े शौक से, गरीब आदमी था मैं, मेरे पास अपनी रोटी खाने के लिए पैसे नहीं थे, लेकिन मुझे शौक चढ़ा कि मैं महंगा कपड़ा लूं। मैं आइसक्रीम बख्श पे चला गया तनख्वाह लेके, मैं कहा भावें सारी तनख्वाह का कपड़ा आ जाए कोई गल नहीं, ऐतकी उत्थों ही लेना। और मैं गया, मैं आइसक्रीम बख्श को मैंने कहा कड्डो जी कपड़ा, पैंट का कपड़ा। उन्हें कहा जी लो जी। उसने कपड़ा निकाला, मैंने महंगी सिलाई देके पैंट सिलवा ली। पैंट बड़ी फिट, बड़ी अच्छी, कपड़ा महंगा था, उसकी सिलाई भी अच्छी थी, अच्छे टेलर से सिलवाई। जैसे ही मैं उसको इस्त्री करने के ख्वाब देख रहा था कि सवेरे उठ के इस्त्री करांगा तो फिर पावांगा, खुदा ने कहा इनू इत्थे ही रख, इनू अच्छा जिहा कोई पेपर लैके आ, उहदे च पैक कर, फलाने बंदे का नाम लिख दे, उहदे घर जाके उहनूं दे आ। मैं कहा खुदावंद मैं तो बड़ी महंगी सिलाई है ते मैं तो कभी एडा महंगा कपड़ा पाया भी नहीं, ते जे समा ही बैठा वो भी किसी को दे दिया। खुदा ने कहा पुत्र दे। मैं दुकान पे गया, मैंने वहां पे जाके गिफ्ट पेपर खरीदा, गिफ्ट पेपर खरीद के स्कॉच टेप भी खरीदनी पड़ी ताकि उसको बंद कर सकूं, और वो उसको पैक करके मैंने जब बंदे का नाम लिखा, वो बंदा भी ऐसा था, मैं क्या ऐसे बंदे को देना, खुदा ने कहा नहीं इन्हू ही देना। मैंने लिखा, नाम उसका रख लिया। अगले दिन साइकिल पे गया भी मैं खुद ही उससे देने के, और जब मैं उसके पास गया वो बड़ा खुश हुआ, कहना साहब तुसीं बड़ी देर बाद आए। मैं कहा बस सर खुदावंद ने कोई गिफ्ट तुहाडे लई दिता सी मैनू, फिर मैं कहा जरा मैं तुहानूं दे। जब उसको दिया, आप बिलीव करें, उसने उसको खोला तो उसकी आंखों में आंसू आ गए। कहना जी मैं एक शादी ते जाना, मेरे को कपड़ा कोई नहीं, शर्ट तो मेरे को ऐसी पैंट कोई नहीं,
تو میں دعا کر رہا تھا کہ خداوند آج کی میرا کی بنے گا. خدا نے اس کو بیسٹ پینٹ دے دی. وہ خوش ہوا. میں نے کہا چلو اس کی ضرورت تھی, اور میں شکر گزاری کرتا ہوا واپس آ گیا. اور شام کو میں غالب مارکیٹ پہنچا کلام سنانے کے لیے. جب میں غالب مارکیٹ پہنچا گلبرگ 3 میں, وہاں پہ کلام سنا کے فارغ ہوا, تو وہاں پہ جو پادری صاحب تھے ولیم سیمول, ان کا بیٹا مجھے کہنے لگا کہ بھائی آپ نے آج گھر نہیں جانا, آپ نے ہمارے ساتھ جانا ہے ایک جگہ پہ, ایک بڑے ضروری بندے سے آپ کو ملانا ہے. میں کہا اچھا. میں کہا وہ کیڑا بندہ ہے؟ میں کہا یار کل مل لیں گے, کافی ٹائم ہو گیا. کہتا نہیں وہ رات کے ٹائم پہ ہی ملتا ہے. میں نے کہا اچھا. انہوں نے وہاں سے رکشا لیا, میری سائیکل کو ادھر ہی باندھا انہوں نے, اور مجھے رکشے میں بٹھا کے وہ پینوراما سینٹر لے گئے. جب وہ پینوراما سینٹر کے آگے رکشے پہ رکے, میں کہا کچھ ہے, کوئی گل بات ہے, خدا کچھ کر رہے ہیں. اور انہوں نے اتارا مجھے, اور پینوراما سینٹر, جب وہ پینوراما سینٹر سے نیچے اتر رہے تھے, میں نے خدا کی شکر گزاری شروع کر دی. مجھے پتا سی کہ میرا ہی کچھ ہونے لگا ہے. اور جب نیچے گئے تو انہوں نے کہا کہ سر آپ نے 2 شرٹس لینی, 2 پینٹیں لینی, 2 سویٹر لینے. اب آپ کی مرضی ہے, جس مرضی دکان سے جو مرضی لینے, جتنے کا مرضی لینے, کیونکہ کرسمس آ رہا ہے. میرے دل میں ایک خواہش تھی کہ میں آپ کے لیے کروں. بھائی سنیل, جس کو ہم بھائی گڈو کہتے ہیں پیاس, تو میں نے اس سے کہا کہ نہیں بھائی میں نہیں لوں گا, میں ریڈی میڈ کپڑے نہیں پہنتا. اس نے کہا نہیں جی چاہے آپ نہیں پہنتے, لیکن فرسٹ ٹائم آپ میرے سے ابتدا کریں. تو آپ بلیو کریں 2 شرٹس 2 پینٹیں, اور سردی مجھے لگتی نہیں زیادہ, اس لیے میں نے سویٹر ایک ہی لیا. میں کہا اگر ٹھنڈ ہوگی مجھے لگے گی تو میں پا لاں گا, ایویں تھوڑے پیسے ضائع کروں. میں نے کیا کچھ دیا تھا جی, ایک پینٹ دی تھی, لیکن میں نے اس بندے پہ احسان نہیں کیا تھا, میں نے خداوند کے لیے دیا تھا. اور جب خداوند کے لیے دیا تھا تو پھر خداوند نے اس کا ڈبل ٹرپل کر کے مجھے دے دیا. اگر میں اس کو کہتا کہ یار میں دے اپنے لیے سمائی سی, میں نے اس کو یہ بتایا نہیں کہ میں اپنے لیے سمائی سی. اگر میں انہوں کہندا یار میں دے اپنے لیے سمائی سی یار, اور پتہ نہیں خدا کہہ رہا تو لے لا یار, تو اج تک ویسے میں دیتا تے کچھ نہیں, تو کام تو خراب تھا. لیکن خدا نے مجھے اٹھایا اور خدا نے کہا جا بیٹا اس کو دے. جب ہم یہ جان کر خدمت کریں گے کہ ہم خداوند کے لیے کر رہے ہیں, سب کچھ ایزی ہو جائے گا. کچھ بھی آپ کے لیے مشکل نہیں ہوگا. کوئی بڑا کام کوئی چھوٹا کام آپ کو تنگ نہیں کرے. بھاری سے بھاری کام کرنے کے لیے, بھائی شاید یہاں پر نہیں ہے, اس بندے کو ہم نے دیکھا کہ اس نے انتہائی محنت کی ہے. ہمارے حصے کے بیگ بھی اس نے اٹھائے, اور وہ ہمیں نہیں اٹھانے دیتا تھا, کیونکہ اس کے ذہن میں ایک خیال تھا کہ میں تو خداوند کے لیے کر رہا ہوں. اگر پاسٹر جسٹن اس کے ساتھ ہے, بھائی آپ بیگ مجھے دے دیں, ہمیں شرم آنے لگتی تھی. ہم کہتے ہیں نہیں یار سانو بھی کچھ چکن دے. لوگ کہیں گے علیحدہ لوڈر نال رکھیا نا, سارا سامان ہے نہیں چکیا ہے. تبلا بھی اس نے ٹانگا ہوا ہے, بیگ بھی اس نے پکڑے, کتابوں کا بیگ اس نے آگے لٹکایا ہوا ہے, اور وہ چلا جا رہا ہے عجیب سا. لیکن وہ ذہن میں یہ خیال رکھ کے بیٹھا ہوا ہے کہ میں تو خداوند کے لیے کر رہا ہوں. یہ نہیں کہ وہ ہم پہ احسان چڑھا رہا تھا, وہ خداوند کے لیے کر رہا تھا, اور یہ اس کی دیوانہ وار محبت تھی خداوند کے لیے. تو میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں, اگر آپ اپنی بیوی کے لیے کام پہ جاتے ہیں تو آپ غلط کر رہے ہیں, آپ خداوند کے لیے جائیں. پھر جب آپ گھر میں آئیں گے تو آپ اپنی بیوی کو اڑ اڑ کے نہیں پڑیں گے, آپ شکر گزاری کے ساتھ واپس آئیں گے. جب بیوی نے گھر کا کام کیتا ہے تو پھر وہ اپنے بندے دے احسان نہ چڑھائے. میں بار بار صفائی کرنی, تھی چیزاں پھر کھلا دیں, میں انہیں تولیہ اتنے چکا, تھی پھر میں ادھر رکھ دیں. خداوند کے لیے کر رہے ہیں تو پھر کوئی پرک, چلو دوبارہ رکھ دیتے, دوبارہ رکھ. اس سے ہوگا کہ آپ کے اندر صبر بڑا پیدا ہو جائے. میرے اندر بڑا صبر پیدا ہوا. آپ بلیو کریں گے میں دن میں 80-90 چائے بناتا تھا. ایک دفتر کے اندر 80-90 چائے ایک بندہ بنا رہا ہے, چائے بنا رہا ہے, اور پلس وہ برتن بھی دھو رہا ہے ساتھ. وہ کئی بندے روٹی بھی کھا رہے ہیں. جو میرا باس تھا گھر سے کھانا لے کے آتا تھا, اس کھانے کے ساتھ اور بھی جو 7 دفتر تھے 6-7, وہ بھی لوگ ہمارے آفس میں آ کے کھانا کھاتے. ان کی پلیٹیں بھی دھونی, ان کے لیے بھی سالن لے کے آنا, ان کی فوٹو کاپیاں بھی کروانی, ان کے گھروں کے اندر جا کے ان کے کام کرنے. لیکن میرے اوپر وہ بوجھ نہیں تھا. بلیو کریں جب میں واپس آتا تھا تو میرے اوپر تھکاوٹ کا کوئی پریشر ہی نہیں ہوتا تھا. اسٹیشن سے چل کے میں آتا تھا, اور غالب مارکیٹ اس وقت میں کلام سناتا تھا, یہاں پہ آتا تھا سائیکل پہ. اور ایسے بھی ہوتا تھا کہ پادری صاحب مجھے میرے آفس میں کال کر دیتے کہ بیٹا آج فلانی جگہ پہ عبادت ہے, کیا تمہارے لیے ممکن ہوگا, تم آ سکو گے؟ میں کہتا تھا ہاں جی میں آ جاؤں گا. دفتر سے سیدھا نکلنا, اتنی محنت مشقت کرنے کے بعد, اور عبادت کے اندر شرکت کرنی. اور اس زمانے میں ڈھولک پہ جاتا تھا. ڈھولک اس سے بھی زیادہ, یہ بچے ردم بجانے نے پتا کہ پٹھے پٹھے کھینچ جاتے ہیں, اور ہم محنت کا کام کرتے تھے. فقط اس لیے یہ سب کچھ کر پاتے تھے کیونکہ ہم خداوند کے لیے کرتے تھے. ہاللیلویا. اسی لیے نہ تو ہمارا کسی پہ کوئی احسان ہے, نہ ہی ہم نے آج تک کسی پہ کوئی احسان کیا. ہم نے آج تک جو کچھ بھی کیا وہ خداوند کے لیے کیا, اور اس کا اجر ہم خداوند سے پا رہے ہیں. آمین. پادری صاحب نے آج تک جو کچھ کیا, ان کی بھی ایک لمبی کہانی ہے, میرے سے بھی لمبی ہے, اور میرے سے بھی زیادہ دکھوں سے بھری ہے. لیکن جو کچھ انہوں نے کیا خداوند کے لیے کیا, اور اس کا اجر خداوند نے انہیں دیا ہے. آمین. خداوند وفادار ہے, اور وہ دیکھتا ہے. ایک عورت نے دل سے 2 دمڑیاں ڈالی, ایک عورت نے دل سے دو دمڑیاں ڈالی,
اور खुदावंद यीशु मसीह से देख रहे थे क्योंकि वो खुदावंद के लिए डाल रहे थे। और फकीर फरीसी थाल लेके चांदी के सिक्के, सोने के सिक्के दिखाने के लिए, उनके जो काम करने वाले हैं उसने हदिया उठाया हुआ, बैंड बाजे बज रहे हैं, हदिया जा रहा जी। अब ये दिल से नहीं दे रहे, खुदावंद को नहीं दे रहे, ये लोगों को दिखाने के लिए पादरी को दे रहे हैं कि देखो जी असी कितना हदिया पाने चर्च। और उस औरत के पास 2 ही दमड़ियां थी, 2 ही थी, सबसे ज्यादा तो उसी ने डाला। एक बंदे के पास 1 करोड़ हो, उसमें से 10,000 डाल दे तो क्या है, 5 लाख का प्राइज बॉन्ड निकले तो 50 रुपये हदिया पा जाए। की कीता? दुआ कराते, कहा भाई साहब दुआ कर दो, सानू खुदा अपना मकान दे दे, अपना मकान दे दे। फ्री में मकान मिल जाता अचानक ही, मौत जाना। ऐसे लोगों के साथ हुआ है। आप इसको मजाक न समझे, सीरियस बात है। दुआ हमने की, पलूस कहता है हम कंगाल से मालूम होते हैं, लेकिन बहुत सौ को हमने दौलतमंद किया है। ये हमारा तजर्बा भी है। मेरे पास इतनी दौलत नहीं है, लेकिन मेरी दुआओं से बड़े लोगों को दौलत मिली, पादी साहब की दुआओं से बहुत से लोगों को दौलत मिली। तो मौत जाना, उसको घर मिल गया, और घर मिल गया लाखों रुपए का, हदिया ले आया 200 रुपया। भाई साहब खुदा ने मकान दिता है, हदिया फड़ो तुसी। और वो भी गले हुए नोट, खैर से जेड़े किते चलने भी नहीं, जेड़े स्टेट बैंक ही जाने। वो पादी बेचारा कहता रख दो यार नोट, जो कभी मैं वेला जो कभी टाइम लगेगा तो जावांगे स्टेट बैंक, उतो चेंज करावांगे। ना वो बेचारा जाता है, ना वो हदिया उसका कबूल होता, क्योंकि बेदिली से उसने दिया। दुआएं तो उसने करवाई, मौजा भी उसको मिल गया, लेकिन उसने खुदावंद के लिए कुछ नहीं दिया। जब हम खुदावंद के लिए करेंगे तो ब्लेसिंग हमारी लाइफ में आएगी। मैं इस मौजू पे बहुत बोल सकता हूं और बोलता ही रहूंगा, सारी रात बोलता रहूंगा, लेकिन मुझे एहसास है कि आप कामों से आए हैं, आप थके हुए हैं। मैं चाहता हूं कि आप रेस्ट करें। जो कुछ आपने सुन लिया है ये काफी है, ये बहुत है। आप जब अपने घर जाएं तो आप सोचें कि कौन सी जिम्मेदारियां खुदावंद ने आपको दी हैं। वो बच्चे जो एजुकेशन हासिल कर रहे हैं, वो उसको बोझ ना बनाएं। वो कहें खुदावंद तूने मुझे फजल दिया, मेरे माँ बाप को तौफीक दी कि उन्होंने मुझे स्कूल में दाखिल करा दिया, अब मैं तेरे लिए पढ़ूंगा। माँ बाप के लिए नहीं। माँ बाप चारे कहते पुत्र असी बुढ़े हैं, पता नहीं किवें तुहाडियां फीसां देने, पढ़ो तुहाडी मेहरबानी है। बच्चे कहते हैं अच्छा जी पढ़ लांगे। लेकिन अगर बच्चे माँ बाप के लिए ना पढ़ें, खुदावंद के लिए पढ़ें, तो उनके लिए बोझ ही नहीं होगा पढ़ने लिखने। सुबह उठने वो खुशी से उठेंगे कि खुदावंद ने मुझे तौफीक दी है कि मैं स्कूल में दाखिला लूं। आज पाकिस्तान के अंदर करोड़ों के हिसाब से बच्चे हैं जिन्होंने स्कूल की शक्ल भी नहीं देखी, लेकिन वो बच्चे जो स्कूल जा रहे हैं वो बुड़बुड़ाहट का शिकार है, वो दिल से नहीं पढ़ते, कंपार्टां दियां उन्होंने। रीजन क्या है? दिल ही नहीं लगा हुआ पढ़ाई। माँ बाप बेचारे पिस रहे हैं, बाप मेहनत मजदूरी कर रहा है। इंडिया के अंदर आप जाएं, वहां पर रक्षा जो है वो मशीन वाला रक्षा नहीं है, ज्यादा साइकिल रक्षा है। 5 बंदे पीछे बैठे हुए हैं, एक बंदा साइकिल के ऊपर बैठा हुआ उनको खींच रहा है। सोचें तो सब्र करें, कितना थक जाता होगा वो। उस बंदे की तो रात की और रीढ़ की हड्डी नहीं सीधी होती होगी। उस बच्चे की कंपार्ट आ जाए तो मैं कहता हूं शर्म है उस बच्चे को आनी चाहिए। वो वारागर्दियां करे, वो शराबें पिए, वो जाके बुरे धंधों के अंदर फंस जाए, तो क्या फायदा। आज पाकिस्तान के अंदर भी बहुत दुख है। लोग मेहनत करके, मजदूरी करके, माँ और बाप मेहनत मजदूरी करके, चूंकि वो खुद पढ़े लिखे नहीं है, लेकिन वो सोचते हैं कि हमारे बच्चे तो पढ़ ले। अब वो पढ़े लिखे नहीं है तो वो मेहनत मजदूरी करके थोड़े पैसे कमाते हैं, थोड़े पैसे लाते हैं, अपने बच्चों को स्कूल दाखिल करवाते हैं, बच्चों का ध्यान ही कोई। गरीब बाप का बेटा है, उन्हें सैमसंग का मोबाइल रखे, सारा दिन व्हाट्सएप करता रहता, मैसेज भेजता रहता, स्टेटस अपलोड कर। प्यो दी बेचारे दी शलवार कमीज पाटी ते पुत्र ने वाल खड़े कीते, चेना पाइया ही, एडी वड्डी घड़ी पाई, फिर रहा मोबाइल पकड़ा हुआ, बड़े फकर से फिर रहा कि पता नहीं कौन सा कारनामा कर। वो बच्चा अपने माँ बाप के लिए शर्म का बाइस। इसलिए मैं आपको बताना चाहता हूं, अपनी जिंदगी को देखिए, क्या ये जिंदगी जो हम गुजार रहे हैं अपने लिए गुजार रहे हैं? अगर अपने लिए गुजार रहे हैं तो इसका कोई फायदा नहीं होगा। अगर आप दूसरों के लिए गुजार रहे हैं तो भी इसका कोई फायदा नहीं होगा। आप इसको खुदावंद के लिए गुजारें, तब कहीं जाके फ्रूटफुल होगा। हालेलुया। फिर आप जो कुछ भी करेंगे उसके अंदर खुदा बरकत देगा, उसके अंदर खुदा ब्लेसिंग लेकर आएगा। आपकी मेहनत मुशक्कत में भी खुदा आपको थकने नहीं देगा, क्योंकि आप खुदावंद के लिए कर रहे हैं। हालेलुया। खुदा आपको जोर देगा, खुदा आपको ताकत देगा, खुदा आपको ब्लेसिंग देगा कि आप उसके जलाल के लिए और भी कसरत से काम कर सकें। मेरी दुआ है कि आप सब खुदावंद में रोज बरोज बढ़ते जाएं। जो कुछ करें जी से करें, और ये जानकर करें कि खुदावंद के लिए करते हैं, आदमियों के लिए नहीं करते। आमीन। खुदावंद आपको बरकत दे। गॉड ब्लेस यू।